بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں، یہ ہے ڈائیہاٹسو میرا ایکو آئیڈل۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2014 ماڈل ہے، جبکہ ویورز یہ گاڑی جو ہے 2018 میں امپورٹ ہوئی ہوئی ہے، اور اس کی رجسٹریشن بھی 2018 میں ہوئی ہے۔ ویورز، آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا، گاڑی کی پرائز اور لوکیشن کے بارے میں بتاؤں گا، گاڑی کی کنڈیشن کے بارے میں بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کیسے خود گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناگا موصول ہوتی رہیں۔ تو ویورز، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ویورز، آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے ڈائیہاٹسو میرا۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2014 ماڈل ہے، جبکہ اس کی رجسٹریشن جو ہے 2018 میں ہوئی ہوئی ہے۔ اب اگر اس کی مائلیج کی بات کی جائے تو یہ گاڑی جو ہے صرف 50,000 کلو میٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے۔ فیول کی بات کی جائے تو یہ گاڑی جو ہے پیٹرول پہ ہے۔ اب اگر اس کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو جیسا کہ ویڈیو میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے، انٹیریئر اور ایکسٹیریئر وائز بہت صاف گاڑی ہے۔ گاڑی ٹوٹلی جینون ہے، بمپر ٹو بمپر، سیل ٹو سیل یہ گاڑی جینون ہے۔ گاڑی کسی قسم کے کوئی بھی ایکسیڈنٹ وغیرہ میں انوالو نہیں رہی ہے۔ اب اگر اس کی رجسٹریشن کی بات کی جائے تو گاڑی جو ہے لاہور نمبر پر رجسٹرڈ ہوئی ہوئی ہے۔ ویورز، گاڑی کو اگر گاڑی میں باقی چیزیں دیکھا جائے تو اس گاڑی جو ہے ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ ٹوٹلی اوریجنل کار ہے۔ ویورز، گاڑی کی جو لک ہے ٹوٹلی برانڈ نیو کار والی لک ہے۔ گاڑی بہت صاف استعمال ہوئی ہے، اس لیے ویورز گاڑی جو ہے آپ کو بالکل نیو کار دکھائی دے گی۔ ویورز، گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ ان کے پاس کار کی جو پریویس ہسٹری ہے تقریباً تمام اس کے پاس کمپلیٹ ہے۔ گاڑی جو ہے ویورز آفٹر مارکیٹ اس میں الائر رمز وغیرہ انسٹال ہوئے ہوئے ہیں۔ گاڑی کے اگر انٹیریئر کی بات کی جائے تو گاڑی کا جو انٹیریئر ہے ٹوٹل اوریجنل ہے، جبکہ ویورز گاڑی کا جو ایکسٹیریئر ہے یہ بھی کمپلیٹ اوریجنل ہے، اور وہ اس چیز کی گارنٹی دیتے ہیں۔ ویورز، گاڑی کے اگر فائل اور ڈاکومنٹس وغیرہ کی بات کی جائے تو گاڑی کے جو تمام فائل اور ڈاکومنٹس ہیں ان کے پاس کمپلیٹ ہیں۔ ویورز، گاڑی میں نیو برانڈ نیو ٹائر اینڈ رم انسٹال ہوئے ہوئے ہیں، جیسا کہ ویڈیو میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے۔ ویورز، گاڑی کی جو ہے کمپلیٹ آکشن شیٹ ان کے پاس اویلیبل ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی آپ کو یہ پسند ہے اور آپ یہ لینا چاہتے ہیں تو ویورز گاڑی کے اونر نے دو آپشن دی ہے۔ ایک تو ویورز اس کا یہ آپشن ہے کہ آپ یہ گاڑی ان کے ساتھ ایکسچینج بھی کر سکتے ہیں، اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ گاڑی لا سکتے ہیں، اور اگر گاڑی کے مالک کو پسند آتی ہے تو آپ یہ ان کے ساتھ گاڑی ایکسچینج بھی کر سکتے ہیں۔ اب اگر اس کی پرائز کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی جو کالنگ پرائز ہے یہ تقریباً 14,90,000 روپے اس گاڑی کی کالنگ پرائز مانگی گئی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ ڈینٹر پینٹر یا کوئی بھی ایکسپرٹ بندہ لا سکتے ہیں، اور گاڑی کی مکمل تسلی کے بعد گاڑی کی ڈیل کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی پرائز تھوڑی بہت اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے۔ تو ویورز، آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اس گاڑی کا میں نے لنک ڈال دیا ہے، آپ اس لنک پر کلک کر کے گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ویورز، آپ نے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔